قوت الا بالله العلي العظيم لا ملجا ولا مندا من الله الا اليه الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر ولله الحمد الله اكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله مكرما واصيلا سبحان الله بحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنه عرشه وزاد كلماته سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم نستغفر الله العظيم الله لا اله الا هو الحي القيوم ونتوب اليه فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والارض وعشيا وحين تظهرون يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الارض بعد موتها وكذلك تخرجون رضينا بالله ربا وبالاسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا الحمد لله الحمد لله الذي هدانا لهذا ما كنا لنهتدي لولا ان هدانا الله اللهم ما اصبح بي او امسى بي او باحد من خلقك من نعمه فمنك وحدك لا شريك لك فلك الحمد ولك الشكر يا رب لك الحمد على نعمه الايمان ولك الحمد على نعمه القران ولك الحمد على نعمه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وكفى به النعمه ولك الحمد على النعمه كلها ظاهرها وباطنها قليلها وقصيرها ولك الحمد على شهر رمضان والصيام والقيام أما بعد عن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه أنه قال أيما رجل مسلم لم يكن عنده صدقة أبو سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال إرشاده في روايته رسول الله صلى الله عليه وسلم نے إرشاد فرمایا جس کے پاس صدقہ کرنے کے لیے مال نہ ہو تو وہ اس طریقے سے دعا کرے اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات جس کا ترجمہ یہ ہے اے اللہ رحمت نازل فرمائیے درود بھیجئے ہمارے آقا سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر جو آپ کے بندے اور آپ کے رسول ہیں اور رحمت نازل فرمائیے مومنین مرد اور مومنین عورتوں پر اور مسلمان مرد اور مسلمان عورتوں پر تو یہ دعا کرنا اس کے لیے صدقے کے برابر ہوگا اور صدقے کے قائم مقام ہوگا اور پھر اس کے بعد ارشاد فرمایا وقال لا يشبع المؤمن خيرا حتى يكون منتهى والجنة مومن کا پیٹ کسی خیر سے نہیں بھرتا یعنی مومن ہر وقت خیر کی تلاش میں رہتا ہے جو بھی اس کو کوئی نیک کام نیک عمل معلوم ہو جاتا ہے بس فوراً اس کو اپنے عمل میں لے آتا ہے اور کبھی اس کا خیر سے پیٹ بھرتا ہی نہیں یہاں تک کہ وہ جنت میں پہنچ جائے عمل کرتے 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 اللہ وہ ذوق اور شوق ہم کو بھی عطا فرما دے اور یہ ذوق اور شوق عمل کا حضرات صحابہ کو بہت اکمل طریقے سے حاصل تھا ان کے سامنے ایک بھی عمل آتا تھا فوراً وہ عمل ان کی زندگی میں آتا تھا غریب ہو فقیر ہو مالدار ہو مرد ہو عورتیں ہوں ہر ایک کا یہ جذبہ رہتا تھا اللہ ہم کو بھی یہ شوق ادا فرمائے اس لیے ہمیشہ تعلیم میں بیان میں یا جیسے بھی کوئی دینی مجلس ہو اسی نیت سے ہم شریک ہوا کریں کہ جو عمل ہمارے سامنے آئے گا اگر پہلے سے اس پر ہمارا عمل ہے تو اللہ کا شکر ادا کریں اور اللہ سے استقامت کی دعا کریں کہ اللہ الحمدللہ یہ عمل میری زندگی میں ہے اس پر مجھ کو استقامت نصیب فرما اور اگر وہ عمل نہ ہو تو بیٹھے بیٹھے نیت کر لیں کہ اللہ مجھ کو توفیق عطا فرما کہ میں اس عمل کو اپنی زندگی میں لے آؤں اور پھر اس پر کوشش کر کے عمل کرنا شروع کر دیں ایک بات تو یہ ہے اور دوسری بات یہ ہے کہ ہر تعلیم کے اندر اصلاحی باتیں ہوتی ہیں کہ یہ کام کرنا ہے یہ کام نہیں کرنا ہے یہ عمل سنت ہے اس کو اختیار کرنا ہے اور یہ دین کی ایک تعلیم ہے اس کو اختیار کرنا ہے اور ان چیزوں سے بچنا ہے تو وہاں بھی اپنا جائزہ لیں اپنا محاسبہ کریں کہ جس چیز سے رکنے کے لیے کہا گیا ہے میں اس گناہ سے رکتا ہوں کہ نہیں رکتا ہوں اگر رک رہا ہوں اور وہ گناہ میری زندگی میں نہیں ہے تو وہ الحمدللہ بہت اچھی بات ہے اور اگر وہ گناہ میری زندگی میں موجود ہے تو بیٹھے بیٹھے اللہ سے کانٹیکٹ کر لیں کہ اللہ آج تک میں اس گناہ کو کرتا رہا آج میں توبہ کرتا ہوں دل دل میں تو انشاءاللہ ایک ایک مجلس ہماری اصلاح کا ذریعہ بنے گی اور ایک ایک مجلس سے ہم کچھ نہ کچھ لے کر اٹھیں گے یہ نہیں کہ بعد آگے شریک ہوگا بھائی صاحب کتنے سے شریک ہوگا صاحب تو ملے گا انشاءاللہ مگر مجلسوں کا جو مقصد ہوتا ہے اپنی زندگیوں کو بدلنا
اور اپنے اندر دین و شریعت کو عملی طور پر لانا، سلف صالحین کے واقعات کو سن کر ان سے سبق حاصل کرنا، اگلی قوموں کے حالات کو سن کر ان سے عبرت حاصل کرنا، تو اس طریقے سے ہم مجلسوں میں بیٹھیں گے تو انشاءاللہ وہ مجلس ہمارے لیے بہت اصلاح کا ذریعہ بنے گی، اور پھر یقیناً ان مجالس سے ہم کو بڑا فائدہ ہوگا، زندگیوں میں تبدیلی آئیں گی اور زندگیوں کا رخ بدلے گا، دل کا رخ بدلے گا، اور خالی ثواب کی نیت سے بیٹھ گئے تو خیر ثواب تو مل جائے گا، لیکن عمل کی کوئی نیت نہ ہو، عمل کی جب کوئی توجہ نہ ہو، سنا نہیں سنا سب برابر ہے، تو پھر مجلسوں میں شرکت سے جو فائدہ ہونا چاہیے وہ فائدہ نہیں ہوتا، ثواب مل جائے گا انشاءاللہ، اور مجلس کی برکت سے اللہ تعالیٰ مخرج بھی فرما دیں گے، لیکن اس قسم کے مجالس کا مقصد ہوتا ہے اپنی اصلاح کرنا اور اپنے اندر تبدیلی پیدا کرنا۔ تو بہرحال یہ عمل ہمارے سامنے آیا کہ جس کے بعد مال نہ ہو تو وہ یہ دعا کرتا رہے، تو انشاءاللہ مال کر صدقہ کرنے والوں کو مال کی برکت سے ثواب ملے گا، اور یہاں اس دعا کی برکت سے، کیوں دعا کا اس دعا کی برکت سے ثواب کیوں ملے گا؟ مال والے مال دے کر مومنین کو فائدہ پہنچا رہے ہیں، ان کی ضرورتوں کو پوری کر رہے ہیں، اور دعا کرنے والے دعا کر رہے ہیں اور ڈائریکٹ اللہ سے یہ درخواست کر رہے ہیں کہ اللہ ہم مومنین کے اوپر رحمت نازل فرمائیے، فلاں جگہ پر مومن پریشان ہیں، مسلمان پریشان ہیں، ان پر حالات ہیں، تکلیفیں ہیں، لوگ ان کو ان پر ظلم کر رہے ہیں، اے اللہ ان کا حامی ناصر بن جائیے، ان کی مدد فرمائیے، ان کے دلوں کو استقامت نصیب فرمائیے، ان کے دلوں کو اور مضبوط کر دیجیے، انشاءاللہ اس سے ان کو روحانی فائدہ پہنچتا ہے، تو مال دینے سے ان کو جسمانی فائدہ پہنچتا ہے اور دعاؤں کی برکت سے ان کو روحانی فائدہ، اسی کو حضرت آگے فرماتے ہیں کہ صدقے کے برابر قائم مقام کیوں ہوتا ہے، بس وجہ اس کا خلاصہ یہ آگے جو لکھا ہے دوسری کتابوں کے اندر جو لکھا ہے اس کا یہی خلاصہ ہے کہ مومنین دوسرے مومنین کو فائدہ پہنچاتے ہیں جس طریقے سے بھی ہو، مادی لائن سے ہو یا روحانی لائن سے ہو، مال دے کر ہو، خدمت کر کے ہو، ان کی کوئی ضرورت پوری کر کے ہو، یا ان کے لیے دعائیں کرنا ہو، تو دعائیں کرنا بھی مومن کے حق میں بہت بڑا صدقہ ہے اور بہت بڑی خیرخواہی ہے، تو اس دعا کے اندر یہی بات ہے کہ اللہ ہمارے آقا محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر رحمت کاملہ نازل فرمائیے، اور پھر اس کے بعد تمام مومنین مردوں پر، عورتوں پر، مسلمان مردوں پر، عورتوں پر یا اللہ رحمت نازل فرمائیے، تو انشاءاللہ یہ دعا کی برکت سے اس کے لیے گویا کہ وہ منزل صدقے کی ہوگا۔ وہی جمعہ کی آج مبارک دن ہے، عشر اخیرہ شروع ہو چکا ہے، اب اسی عشر اخیرہ کے اندر بڑی مبارک راتیں آئیں گی، لیلۃ القدر اس کی تلاش ابھی سے ہمارے دل میں اس کا جذبہ ہو، اس لیے آخری عشرہ ہمارا اللہ کے دربار عالی میں حاضری کے ساتھ گزر جائے، رات بھی چھٹی تھوڑی تھوڑی ہو رہی ہے، تو ہمارا رات کا وقت اللہ کے پاس مناجات میں، دعاؤں میں، نوافل میں، قیام اللیل، تہجد میں، دعا میں، استغفار کے اندر گزرے، اس کی ہم کوشش کریں، آئندہ سال اللہ جانتا ہے ہم کو یہ رمضان ملے گا کہ نہیں ملے گا، جو ملا ہوا ہے اس کی میں اور آپ قدر کریں، اور سب کے سب قدر کریں، ہمارے گھر والے بھی، حاضرین بھی، ان کے گھر والے بھی، جتنا ہو سکے اپنا ٹائم جو ہے خاص کر رات کا وقت اللہ کی یاد میں گزاریں، اور دن کے وقت میں آرام کر لیں تاکہ رات کو اٹھنے پر اور رات کی قیام کے اوپر کچھ تقویت حاصل ہو جائے، دن کے ادھر ادھر بیکار باتوں میں گزارنے کے بجائے تھوڑا آرام کر لیں، فریش کر لیں، ظہر کے بعد قیلولہ کی نیت سے تھوڑی دیر آرام کر لیں، یا جب بھی موقع ملے تو دوپہر کا سونا، اس کی برکت سے رات کی بیداری پر انسان کو تقویت حاصل ہوتی ہے، بہرحال دن میں کچھ آرام کر لیں تاکہ رات کو قیام اللیل وغیرہ کا موقع ملے، اور یہ راتیں اللہ کرے ہم کو لیلۃ القدر نصیب فرمائے اللہ تعالیٰ، اور یہ راتیں ہماری مغفرت کا، اتقام النار کا ذریعہ ہو جائے، رحمت کا اشرف گزر گیا، مغفرت کا اشرف گزر گیا، اب جہنم سے آزادی کا، اتقام النار کا اشرف ہے، لہٰذا خوب اللہ سے مانگے کہ اللہ ہم کو جنت اپنے فضل سے عطا فرما، اور جہنم سے ہم کو، ہمارے گھر والوں کو، ہمارے گھر والیوں کو، ہمارے بچوں کو، ہمارے تمام رشتہ داروں کو، ہمارے تمام دوست احباب کو، اور ہماری مسجد میں آنے والے ایک ایک مصلی کو اللہ سب کو جہنم سے آزادی عطا فرما، ایک ایک امتی کو اللہ جہنم سے آزادی عطا فرما، اور کسی کو بھی اللہ محروم نہ فرما، اللہ کہیں سنی باتوں پر مجھ کو اور آپ کو خوب امن کی توفیق عطا فرمائے۔ درود شریف پڑھیں، اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم صل علی محمد النبی وازواجه امہات المؤمنین وذریته واہل بیتہ کما صلیت علی ابراہیم
innaka hamidun majid allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammadin kama sallaita ala ibrahim wa ala ali ibrahim innaka hamidun majid allahumma barik ala muhammadin wa ala ali muhammadin kama barakta ala ibrahim wa ala ali ibrahim innaka hamidun majid allahumma tarham ala muhammadin wa ala ali muhammadin kama tarhamta ala ibrahim wa ala ali ibrahim innaka hamidun majid allahumma tahannan ala muhammadin wa ala ali muhammadin kama tahannanta ala ibrahim wa ala ali ibrahim innaka hamidun majid اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الامي وعلى ال محمد اللهم صل على محمد وعلى ال محمد صلاه تكون لك رضاه وله جزاء ولحقه اداء واعطه الوسيله والفضيله والمقام المحمود الذي وعدته واجزه عنا ما هو اهله واجزه افضل ما جازيت نبيا قومه ورسولا عن امته وصل على جميع اخوانه من النبيين والصالحين يا ارحم الراحمين اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وصل على جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم الله وعلاه بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك اللهم وبحمدك ونشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك اللهم انا نسالك بان لا نشهد انك انت الله لا اله الا انت الاحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك اللهم إننا لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك اللهم لك الحمد كما أنت أهله فصل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم كما أنت أهله وافعل بنا ما أنت أهله فإنك أنت أهل التقوى وأهل المغفرة اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك على كل شيء قدير جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وهو أهله ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين رب اغفر وارحم وتجاوز عما تعلم انك انت الاعز الاكرم اللهم انا نسالك برحمتك التي وسعت كل شيء ان تغفر لنا وان تغفر جميع امه محمد صلى الله تعالى عليه وسلم اللهم ان مغفرتك اوسع من ذنوبنا ورحمتك ارجع عندنا من اعمالنا فاغفر لنا ما قدمنا وما اخرنا وما اسررنا وما اعلنا وما انت اعلم به منا انت المقدم وانت المؤخر لا اله الا انت وحدك لا شريك لك ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما اللهم انا نعوذ بك من عذاب جهنم ونعوذ بك من عذاب القبر ونعوذ بك من فتنة المحيا والممات ونعوذ بك من فتنة المسيح الدجال ونعوذ بك من المأسر والمغرم اللهم انا نعوذ بك من درك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الاعداء اللهم حبب الينا الايمان وزينه في قلوبنا وكره الينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين الذاكرين الشاكرين يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والاكرام ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما ربي اوزعني ان اشكر نعمتك التي انعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي وأصلحني في ذريتي اللهم أصلح لنا في ذرياتنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم يا الله أعف عن خالق مالك معبود بالحق يا الله عافنا وجود أتا فرمايا إنسان بنايا اور اس کے بعد ایمان عطا فرمایا اور ایمان کے ساتھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں پیدا فرمایا قرآن پاک کا عظیم الشان نعمت عطا فرمائی یہ ماہ صیام و قیام عطا فرمایا روزے رکھنے کی توفیق عطا فرمائی اور یا اللہ ابھی فجر کی نماز کے لیے ہم حاضر ہوئے اور آپ کی بارگاہ عالی میں اب ہم بھکاری بن کر محتاج بن کر اپنی پوری زندگی پر ندامت کے ساتھ مغفرت کے طالب بن کر یا اللہ آپ کے دربار عالی میں ہم حاضر ہیں یا اللہ یہ پورا مجمع آپ کے سامنے ہاتھ اٹھائے ہوئے ہے آپ کی طرف پورے یقین کے ساتھ متوجہ ہے اور اس امید پر یہاں پر موجود ہے کہ آج کہ اللہ کی رحمت کے خزانے لوٹ رہے ہیں رحمت کا دریا جوش میں ہے یا اللہ ہم سب کو اپنی رحمت کے آغوش میں لے کر اپنی رحمت کاملہ کے صدقے میں ہماری پوری پوری مغفرت فرما پوری امت کی کامل مغفرت فرما ہمارے گھر والوں کی گھر والیوں کی ہمارے والدین کی ہمارے اساتذہ مشائخ کی ہمارے بچوں کی
کہ اللہ ہمارے بھائی بہنوں کے سب کی مغفرت فرما، ہمارے متعلقین کے دوست احباب کے جن کا ہم پر حق ہے، جن نے ہم سے دعاؤں کے لیے کہا ہے، جنہوں نے ہمارے ساتھ کسی بھی طرح سلوک اور احسان کا معاملہ کیا ہے، سب کی مغفرت فرما یا اللہ، پوری امت کی مغفرت فرما یا اللہ. اب مغفرت نہیں ہوگی تو کب مغفرت ہوگی یا اللہ؟ مغفرت کا عشرہ گزر کر اس کا نار کا عشرہ شروع ہوا ہے یا اللہ، ہم سب کو جہنم سے آزادی عطا فرما، ہم سب سے راضی ہو جا. بے شک ہم گنہ گار ہیں، خطا کار ہیں، سیاہ کار ہیں یا اللہ. ہم اپنی پوری زندگی کے ہر قسم کے گناہوں کا اعتراف کرتے ہیں یا اللہ، کوئی عذر نہیں، ہم پاپی ہیں، مجرم ہیں، بے شک ہم سے گناہ ہوئے ہیں یا اللہ. جب بندے آپ کے سامنے اپنے گناہوں کا اعتراف کر کے معافی مانگتے ہیں اور آپ کے بارگاہ عالی کے اندر ہاتھ اٹھا کر ندامت کے آنسو بہاتے ہیں، دل رو رہا ہے، زبان کے اوپر معافی کے الفاظ ہوتے ہیں، یا اللہ آپ اس حالت سے بہت خوش ہوتے ہیں. یا اللہ ہم سب سے خوش ہو جائیے اور خوش ہو کر ہم سب کو معاف فرما دیجئے، ہمارے والدین وغیرہ سب کو معاف فرما دیجئے، ہمارے اساتذہ مشائق، ہمارے بچوں کو، گھر والیوں کو، سب کو معاف فرما دیں. اللہ حاضرین کو معاف فرما، غائبین کو معاف فرما، پوری امت کو معاف فرما. اے اللہ، جہنم سے آزادی نصیب فرما. یا اللہ اجعلنا من رزقاء شهر رمضان، اللهم اجرنا من النار يا مجير يا مجير يا مجير، اللهم اجرنا من النار يا مجير يا مجير يا مجير، اللهم انا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من غضبك وسخطك والنار، اللهم انا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من غضبك وسخطك والنار، اللهم انا نسألك الجنة وما قرب اليها من القول والعمل والنية ونعوذ بك من النار وما قرب اليها من القول والعمل والنية. يا الله ہماری اصلاح فرما دے، ہمارے دل کی دنیا کو بدل دے، ہماری فکر کو بدل دے، ہماری غفلت کو ذکر سے بدل دے، ہماری بے دینی کو دین سے بدل دے. یا اللہ ہمارے نوجوان بچے بچوں کی حفاظت فرما، ہمارے بوڑھوں کی حفاظت فرما، بچوں کی اور نسلوں کی حفاظت فرما. یا اللہ آپ نے اپنے فضل سے ہم کو بلا استحقاق ایمان عطا فرمایا ہے، یا اللہ بلا استحقاق ہمارے ایمان کی حفاظت فرما اور بلا استحقاق ہم سب کو حسن خاتمہ عطا فرما اور قیامت کے میدان میں اپنے عرش کا سایہ عطا فرما. اے اللہ، ہمارے پاس کوئی عمل نہیں ہے جو آپ کی شان کے مطابق ہو اور آپ کے بارگاہ عالی میں ہم پیش کر سکے، بس آپ کے رحمت کا سہارا ہے. بے شک اس پر ہم آپ کا شکر ادا کرتے ہیں کہ آپ نے ہم کو ایمان عطا فرمایا، یہ قرآن عطا فرمایا، ماہ صیام عطا فرمایا، روزے کی توفیق عطا فرمائی، یا اللہ تراویح کے اندر کھڑا ہونا نصیب فرمایا، اور ٹوٹا پھوٹا جو کچھ بھی ہوتا ہے آپ کے سامنے حاضر ہو کر قیام کی، رکوع اور سجدے کی توفیق عطا فرمائے. یا اللہ ان تمام ظاہر و باطنی نعمتوں کے اوپر ہم دل سے آپ کا شکر ادا کرتے ہیں. یا اللہ ہماری ان نعمتوں کے اندر اضافہ فرما، برکت ادا فرما، یا اللہ قبولیت کی صفت پیدا فرما، صفات و قبولیت سے ہم سب کو مالا مال فرما. دنیا میں جتنے بھی دین کے کام ہو رہے ہیں، یا اللہ سب کو صفات و قبولیت قبول فرما اور کام کرنے والوں میں صفات و قبولیت پیدا فرما، کمال ایمان اور کمال اخلاص کے ساتھ عمل کی توفیق عطا فرما. اے اللہ، آپ ہمارے رب ہیں، معبود برحق ہیں، ارحم الراحمین ہیں. اے اللہ معاف فرما دیجئے، اے اللہ معاف فرما دیجئے، اے اللہ معاف فرما دیجئے. اے اللہ، آپ معاف نہیں کریں گے تو کون معاف کرے گا؟ آپ کی رحمت کا دروازہ ہمارے لیے نہیں کھلے گا تو کس کا رحمت کا دروازہ کھلے گا؟ اے اللہ ہم سب کو معاف فرما دیجئے، اے اللہ معاف فرما دیجئے، اے اللہ معاف فرما دیجئے. اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا یا کریم. اے اللہ دلوں میں اخلاص عطا فرما، دلوں کے اندر محبت پیدا فرما، دلوں کے اندر جتنے رضائل ان تمام سے ہمارے دلوں کو پاک اور صاف فرما، عجب سے، تکبر سے، غرور سے، فخر سے، حسد و کینہ سے، یا اللہ حب جان سے، حب مال سے، دنیا کے شوق سے ہمارے دلوں کو پاک فرما. یا اللہ آخرت کا شوق نصیب فرما، آپ کا ذوق عطا فرما، جنت کا شوق عطا فرما. یا اللہ آپ کا ذوق، آپ کی محبت، آپ کی نسبت عطا فرما. یا اللہ اپنے محبوب بندوں میں شامل فرما، ولایت نسبت صدیق نصیب فرما. یا اللہ اپنی ولایت کا کمال درجہ نصیب فرما، ہمارے دلوں میں بس آپ کی محبت قائم و دائم رہے، دنیا کی تمام چیزوں کی محبت ختم فرما، اپنے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی محبت عطا فرما، اتباع سنت کا جذبہ عطا فرما. اے اللہ لیلۃ القدر نصیب فرما، اے اللہ لیلۃ القدر کی تجلیات نصیب فرما، لیلۃ القدر کی برکت نصیب فرما، لیلۃ القدر کے اندر جتنی بھی آپ کی رحمتیں نازل ہوتی ہیں ان میں سے بھرپور حصہ ہم سب کو عطا فرما، سلامتی نصیب فرما، اور مرتے دم تک اللہ استقامت والی زندگی کے فیصلے فرما. یا اللہ مرتے دم تک ہم دین پر قائم رہے، استقامت والی زندگی ہم کو حاصل ہو جائے، آپ کو راضی کرنے والے اعمال کے اندر ہم دل و جان سے مشغول رہیں، اخلاص کے ساتھ یا اللہ آپ کی عبادت میں مشغول رہیں، ایسی زندگی نصیب فرما، غفرت والی زندگی سے، نافرمانی والی زندگی سے ہماری حفاظت فرما. یا اللہ رمضان ہے، رمضان کے دنوں کے اندر یا اللہ آپ کروڑوں لاکھوں انسانوں کو جہنم سے آزادی نصیب فرماتے ہیں، ہم سب کو پوری امت کو جہنم سے آزادی عطا فرمائے. یا اللہ پوری دنیا کے اندر، پورا عالم کے اندر، جہاں جہاں مسلمانوں کے حالات ہیں،
اللہ مساجد پر حالات ہیں مدارس پر حالات ہیں سب کی مدد فرما سب کی حفاظت فرما مسجد اقصی کی حفاظت فرما یا اللہ معتکفین آپ کے در پر آ کر بیٹھے ہوئے ہیں یہ مخلصین آپ کے سامنے ہاتھ اٹھائے ہوئے ہیں یا اللہ آپ کو آپ کے ذات عالی کا واسطہ آپ کو آپ کے اسماء حسنہ کا واسطہ آپ کی عظمت و کبریائی کا واسطہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ وسلم کی محبوبیت کا واسطہ قرآن مجید آپ کا کلام ہے اس کا واسطہ اور حاضرین مخلصین آمین کی برکت سے یا اللہ قرآن پاک کے صدقے میں نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے صدقے میں ہماری دعاؤں کو قبول فرما جو بیمار چل رہے ہیں ان تمام کو اور جنہوں نے دعاؤں کے لیے بھی کہا ہے یا اللہ ان سب کو شفا کاملہ عاجلہ مستمر عطا فرما اے اللہ رحم کا کرم کا فضل و عنایت کا معاملہ فرما جس کی جو پریشانی ہے آپ عالم الغیب و شہادہ ہیں دلوں کا حال جانتے ہیں حاضرین و غائبین کی یا اللہ ہمارے ماں بہنوں کی جو ضرورتیں ہیں سب آپ جانتے ہیں یا اللہ ہر ایک کی ضرورت کو پوری فرما یا اللہ جن کے بچوں کے نوجوان ہو گئے ہیں اور ان کو اپنے بچوں کی شادی کی فکر ہے ان کے بچوں کی تربیت کی فکر ہے یا اللہ وہ بے دینی کے راہ پر جا چکے ہیں ان کی اصلاح کی فکر ہے یا اللہ ان تمام کو اصلاح فرما ان تمام کو ہدایت نصیب فرما یا اللہ جو ہمارے بچے گھروں سے دور ہیں یا اللہ ان کے ایمان کی حفاظت فرما یا اللہ رحم کا کرم کا معاملہ فرما یا اللہ جو مانگا ہے وہ بھی عطا فرما جو نے ایمان کا اپنے شان کے مطابق عطا فرما یا اللہ ہمارے دلوں کے دروازے کو کھول دے اخلاق حمیدہ اخلاق حسنہ نصیب فرما یا اللہ ہمارے تمام مرحومین مرحومات کی مغفرت فرما یا اللہ حاضرین غائبین کے جس والدین دونوں کا انتقال ہو گیا ہو یا ایک کا انتقال ہوا یا ان کے بال بال مغفرت فرما ہمارے اساتذہ مشائخ کی مغفرت فرما اور جن کے والدین زندہ ہیں یا اللہ ان کو عافیت صحت تندرستی عطا فرما یا اللہ موت یقین ہم کو بھی آنے والی ہے یا اللہ موت کے وقت ہماری مدد فرما اس نازک وقت کے اندر ہماری ایمان کی حفاظت فرما کمال ایمان کے ساتھ حسن خاتمہ اس طریقے سے نصیب فرما کہ آپ کے مبارک نورانی فرشتے ہم کو بشارت سنا رہے ہوں جنت کے کفن اپنے ساتھ لائے ہوں اور جنت کے کفن کے اندر ہماری روح کو لے جا کر یا ایتھ النفس المطمئنہ ارجع الی ربک راضیۃ مرضیہ فض خلیف عبادی مدخلی جنتی کی بشارتیں سناتے ہوئے یا اللہ ہماری روح کا قبضہ کر رہے ہوں اور بھی ہماری روح آپ کے بارگاہ عالی میں پیش کی جائے اور ہماری روح آپ کا سجدہ کرے یا اللہ آپ ہم سے خوش ہو جائیں یا اللہ ایسی موت نصیب فرما ہمارے لیے بھی قبر کو ریاض الجنہ بنا تمام مرحومین مرحومات کی قبر کو ریاض الجنہ بنا جو بیچارے قبر کے اندر عذاب میں مبتلا ہیں ان سب کو یا اللہ قبر کے عذاب سے نجات عطا فرما یا اللہ میدان محشر کے اندر آپ کے عرش کا سایہ عطا فرما نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی لواء الحمد کے نیچے آپ کی معیت میں صحابہ کرام مشائخ اعظام صلح امت کی جماعت میں ہم سب کو حشر مقدر فرما ہماری ماں بہنوں کا ہمارے گھر والیوں کا یا اللہ امہات المؤمنین بنات طاہرہ صحابیات اور نیک بندیوں کے زمرے میں ان کا حشر مقدر فرما فرعون حامان مجرمین کے سب میں قلم پوری پوری حفاظت فرما یا اللہ زندگی بھر ہم مسجد میں آتے رہیں اور قیامت کے میدان میں ہم کو مجرم کی سب میں کھڑا کر دیا جائے یا اللہ اس بدحالی سے ہماری حفاظت فرما یا اللہ سنتوں کے اتباع نصیب فرما دل سے سنتوں سے محبت نصیب فرما تاکہ قیامت کے دن میں اس سنتوں کی برکت سے ہم کو حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی معیت ملے یا اللہ ہمارے نوجوانوں کی حفاظت فرما نوجوانوں کے دلوں میں غیروں کے نقل کا جو جذبہ چل رہا ہے یا اللہ غیروں کی جو کاپی کرتے ہیں یا اللہ اس سے نفرت پیدا فرما کر سنت پر عمل کی توفیق عطا فرما صحابہ کی نقل کی توفیق عطا فرما سلف صالحین کے طریقوں کو اختیار کرنے کی توفیق عطا فرما ہماری پوری سب کی اصلاح فرما یا اللہ ہماری اور پوری امت کی مغفرت فرما جو مانگا ہے وہ بھی عطا فرما جو نہیں مانگا اپنے شان کے مطابق عطا فرما حاضرین غائبین کی دلوں کی جو حاجت ہو آپ عالم الغیب و شہادہ ہے ہر ایک کی دل کی حاجت کو اپنے فضل سے پوری فرما یا اللہ جو بچے شادی کے قابل ہو گئے ہیں ان کے لیے نیک رشتوں کا انتظام فرما اور ہر گھر کے اندر رحمتیں برکتیں محبتیں نصیب فرما ہر گھر کو جنت کا نمونہ بنا دیجئے آپس کے الفتیں اور محبتیں عطا فرما یا اللہ اپنے کرم سے اپنے اسماء حسنہ کے صدقے میں حاضرین غائبین کے مخلصین کے آمین کے صدقے میں اور حضرت پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے صدقے میں ہماری دعاؤں کو قبول فرما معتکفین کے اعتکاب کو قبول فرما ان تمام کی دعاؤں میں ہماری ہم کو شامل فرما پورا عالم کے اندر آپ کے نیک بندے انفرادی اجتماعی جو دعائیں کر رہے ہیں ان کی نیک دعاؤں میں ہم سب کو شامل فرما اور ہماری دعاؤں میں پوری امت کو شامل فرما ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم اللهم انا نسالك من خير ما سالك منه نبيك سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه نبيك سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم وانت المستعان وعليك البلاء ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم
اللهم آت سيدنا محمد الوسيلة والفضيلة والمقام المحمود الذي بعثته إنك لا تخلف الميعاد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد واكتب اللهم الستر والسلامة والعافية علينا وعلى عبيدك الحجاج والغزاة والدعاة والفقراء والمساكين والعلماء والصالحين والمسافرين والمعتمرين والحجاج والذاكرين والشاكرين والصابرين والصائمين والمتواضعين في برك وبحرك وجبك من أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأتباعه أجمعين وبارك وسلم تسليما كثيرا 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 آمين اللهم آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين.